أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. محترم علماء کرام، حاضرین مجلس، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردانشی خواتین اسلام، آج کے اس اجلاس میں میرا جو موضوع ہے، جیسا کہ آپ نے سنا، عشر ذوالحجہ کی فضیلت. یہ اللہ رب العالمین کا اپنے بندوں پر فضل و احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی عبادت کے لیے ہمیں پیدا فرمایا، اور عبادت کے خاطر اللہ تعالیٰ نے مزید احسان کیا کہ کچھ راتوں کو اور کچھ دنوں کو اللہ تعالیٰ نے، سال کے دیگر راتوں اور دنوں پر اللہ تعالیٰ نے فضیلت عطا کی. اور بندوں کو اللہ رب العالمین کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ بارہا بندوں کو یہ موقع دیتا ہے کہ وہ ان ایام کو، ان راتوں کو پا کر، ان اوقات کو پا کر جو ہے اللہ کی عبادت کر کے اللہ رب العالمین کا تقرب، اس کی رضا مندی، اس کی خوشنودی اور اس دنیا اور آخرت میں جو ہے کامیابی حاصل کریں، اور اس کی بنائی ہوئی جنت میں جو ہے اعلیٰ مقام حاصل کریں. تو انہی موقعوں میں سے ایک موقع، عظیم مقام، یہ دس ذوالحجہ کے جو ہیں ابتدائی دس دن، جس کی کافی فضیلت جو ہے احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں. اور ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ فجر کی، سورہ فجر کی ابتدائی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جہاں فجر کی قسم کھائی، تو دس راتوں کی بھی اللہ نے قسم کھائی. والفجر ولیال عشر. تمام مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ یہاں دس راتوں سے مراد جو ہیں یہ ذوالحجہ کی دس راتیں ہیں، جیسا کہ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جو ہے اس کو راجح قرار دیا ہے، اور سلف میں سے بہت سارے علماء ہیں، مفسرین ہیں، جنہوں نے یہاں اس بات کا ذکر کیا کہ ذوالحجہ کی جو ہیں دس راتیں مراد ہیں. تو یہاں اللہ نے قسم کھائی ہیں، اور اللہ کے لیے جائز ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات میں سے جس کی بھی چاہے قسم کھائیں، اور جس کی اہمیت ہوتی ہے، بڑی فضیلت ہوتی ہے، اس کا مقام ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی جو ہے اہمیت بتانے کے لیے اللہ قسم کھاتے ہیں. قرآن کریم میں بہت ساری چیزوں کی جو ہے اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہیں، اس کے مقام و مرتبے کو اور اس کی اہمیت کو بتانے کے لیے. تو ان دنوں کی فضیلت کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کی قسم کھائی. لیکن مزید احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایام کی جو ہے کافی فضیلت بتائی ہیں، ان ایام میں کی جانے والی عبادتیں، ان ایام میں انجام دیے جانے والے وہ اقوال و اعمال، اور ہر قسم کی نیکی، ہر قسم کی نیکی جو اللہ کے تقرب کا باعث بنتی ہیں، تو سب جو ہے اس کا بہت بڑا اجر و ثواب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایام کی فضیلت کو بتاتے ہوئے آپ نے فرمایا، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، ابن حبان کی، اور اسی طرح
مسند بزار کی روایت جس کو علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے، افضل ایام الدنیا ایام العشر، کہ دنیا کے سب سے افضل دن، دنیا کے سب سے افضل دن جو ہے عشر ذی الحجہ کے ابتدائی جو ہے 10 دن۔ تو اس حدیث میں دنیا کے تمام دنوں میں افضل دن جو ہے ان دنوں کو جو ہے قرار دیا گیا۔ اسی طرح دوسری روایت جو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر، قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء۔ مسند احمد کی اور دیگر کتب حدیث میں یہ روایت مذکور ہیں، صحیح بخاری اور دیگر کتب حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی دن ایسا نہیں ہے جس میں کیا جانے والا عمل اللہ کو جو ہے سب سے زیادہ پسند ہو، محبوب ہو ان دنوں کے سوا، یعنی عشر ذی الحجہ میں کیا جانے والا عمل۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سال بھر دیگر سال کے دیگر جو دن ہیں ان میں کیے جانے والے عمل سے زیادہ محبوب اگر کوئی عمل ہے تو ان دنوں میں کیا جانے والا عمل اللہ کو سب سے زیادہ پسند۔ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، قتال کرنا کیا اتنا افضل نہیں ہے جتنا ان دنوں میں عمل کرنا اتنا افضل ہے؟ تو آپ نے کہا، ول الجہاد فی سبیل اللہ، کہا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی اتنا فضیلت والا عمل نہیں۔ اللہ اکبر، اور کریں اللہ کے راستے میں لڑنا اس کا بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑی فضیلت جو ہے احادیث میں اس کی آئی ہے۔ سوائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک صورت ہے، اس کی ایک شکل ہے کہ ایسا جہاد جس میں انسان شرکت کریں اور اپنی جان اور اپنے مال کو جو ہے اللہ کے راستے میں قربان کر دیں، تو وہ یہ عمل اس شہید کا جو اللہ کے راستے میں شرکت کر کے جہاد میں لڑ کر اللہ کے خاطر شہید ہو جائیں وہ اس سے زیادہ افضل ہو سکتا ہے جو ان دنوں میں جو ہے عبادت کریں اور دیگر جو ہے نیک اعمال بجا لائیں۔ تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی کافی بڑی اہمیت اور اس کی فضیلت ہے۔ ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم جو ہیں ان دنوں کے لیے پوری تیاری کریں، اس کے لیے پلاننگ کریں، ایسا نہ ہو کہ غفلت میں، سستی میں یہ دن نکل جائیں اور سال کے دیگر ایام جس طرح ہم گزارتے ہیں ایسے نہ ہوں، سال میں جتنے نیک اعمال نیکیاں ہم کرتے ہیں ان دنوں میں زیادہ زیادہ اور زیادہ مزید جو ہیں ہم فرائض کے ساتھ ساتھ سنن نوافل کی پابندی، نفلی روزوں کے علاوہ جو پیر اور جمعرات کا روزہ جو رکھتے ہیں اس کے علاوہ ان دنوں میں کوشش کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ابتدائی 9 دنوں میں جو ہے روزہ رکھا کرتے تھے، نفلی روزہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے۔ اسی طرح عاشورہ کا روزہ اور ایام 20 کے روزے، پیر اور جمعرات کے روزے کی جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پابندی کیا کرتے تھے۔ تو ہم بھی جو ہے نفلی روزے جس کو اللہ نے جتنی طاقت دی ہیں زیادہ زیادہ جو ہیں ان 9 دنوں میں پوری کوشش کریں کہ 9 دنوں میں ہم جو ہیں روزہ رکھیں، خاص طور سے عرفہ کا روزہ، عرفہ کے دن کا روزہ۔ دیکھیے ان ایام کو جو فضیلت حاصل ہے ان میں ایک عظیم دن جو ہے حج کا سب سے عظیم دن جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں کہا الحج عرفہ، کہ حج جو ہے عرفہ کے دن وہاں قیام کرنے کا نام، حج کا عظیم رکن عرفہ میں قیام کرنا، اگر کوئی عرفہ جس کو نہ ملے اس کا حج ہی نہیں ہوگا۔ تو اس کی اہمیت کو بتاتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا اس دن کی فضیلت کہ اللہ رب العالمین اس دن اپنے بندوں پر جو ہے بندوں کا جائزہ لیتے ہوئے فرشتوں کے سامنے فخر کرتے ہوئے بندوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال کرتے ہیں کہ دور دراز علاقوں سے پراگندہ بال اور ایک لباس میں جو ہے یہاں جمع ہوئے ہیں، ان کا مقصد کیا ہے، یہ کیا چاہتے ہیں؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ صرف فرشتوں پر فخر کرنے کے لیے اپنے بندوں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ یہ سوال کرتے ہیں اور آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم گواہ رہنا میں نے ان تمام کی مغفرت کر دی، ان تمام کو میں نے بخش دیا، ان کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ تو عرفہ کے شام جو ہے اللہ رب العالمین کثرت سے جو ہے اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں اور شیطان
جتنا ذلیل اس دن ہوتا ہے کسی اور دن جو ہے ذلیل نہیں ہوتا. اس کی جتنی محنتیں تھیں بندوں کو بہکانے کے سلسلے میں, اللہ کے راستے سے روکنے کے سلسلے میں, ہر خیر ہر عبادت اور ہر قسم کی نیکی سے دور کرنے کے سلسلے میں, اللہ کا نافرمان بنانے کے سلسلے میں جتنی محنت اس نے کوشش کی تھی, وہ سب اس کی محنت جو ہے بیکار ہوتی ہے, اپنے سامنے دیکھ کر وہ ذلیل ہوتا ہے, رسوا ہوتا ہے. اور اس دن کے روزے کے سلسلے میں غیر حجاج کے لیے جو حاجی نہیں ہیں ان کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب عرفہ کے روزے کے سلسلے میں پوچھا گیا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احتسب علی اللہ ان یکفر السنہ التی قبلہ والتی بعدہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عرفہ کا روزہ میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال ایک سال پچھلے اور ایک سال اگلے دو سال کے گناہ جو ہیں اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اللہ اکبر, کتنی بڑی فضیلت, ایک دن کا روزہ اور دو سال کے گناہوں کا کفارہ, یہ بہت بڑا جو ہے اللہ کی طرف سے بہت بڑے اجر کا جو ہے وعدہ ہے. اور بہت بڑا اگر آج کے جو ہمارے لیے بہت سارے موقع آتے ہیں اس کے لیے کہیں آفر ہیں اللہ کی طرف سے, ایک بہت بڑا آفر ہے. ایک دن کا روزہ ہے اور دو سال کے گناہوں کا کفارہ. اللہ اکبر, اتنا بڑا جو ہے اللہ تعالیٰ نے اتنا حسین موقع ہمیں عطا کیا, تو ہمیں پوری کوشش, جیسے میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں میں جو ہے نو, کیونکہ دس ذوالحجہ کا روزہ نہیں رکھنا, عید کا دن ہے, عید کے دن عید الفطر, عید الاضحیٰ اور اسی طرح ایام تشریق 11, 12, 13 تاریخ جو ہیں اس میں روزہ رکھنے سے منع کیا گیا. تو نو ذوالحجہ ایک تاریخ سے لے کر نو تک جو ہے ہم روزہ رکھ سکتے ہیں, خاص طور سے عرفہ کا روزہ, نو ذوالحجہ کا روزہ, اس کو رکھنے کی پوری کوشش ہم کریں, اپنے گھر والوں کو ترغیب دلائیں, رغبت دلائیں اور دوست و احباب دیگر جہاں تک ہم یہ میسج پیغام پہنچا سکتے ہیں, بہت بڑی نیکی, بہت بڑا جو ہے اللہ کی طرف سے وعدہ ہے اجر و ثواب کا, خود حاصل کریں, دوسروں کی رہنمائی کریں, جتنے لوگوں کو ہم بتائیں گے ان کا عمل, ان کے عمل کا ثواب ان کو ملے گا, ہمیں بھی رہنمائی کرنے کا ثواب ملے گا, ان کے برابر ملے گا. من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ, جو کسی نیکی پر کسی بھی اچھے کام پر دوسرے کی رہنمائی کریں تو اس کو بھی جو ہے کرنے والے کے برابر اجر و ثواب ملے گا, اور کرنے والے کی نیکی میں اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. یہ بہت بڑا موقع ہے. اور اسی طرح ان ایام کو جو فضیلت حاصل ہے ان میں ایک عظیم دن جو ہے یوم النہر کا دن, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صحیح حدیث میں کہ سب سے افضل دن جو ہے یوم النہر اور یوم الخر کا نام آیا ہے. یوم الخر, یوم النہر 10 ذوالحجہ اور یوم الخر سے مراد 11 ذوالحجہ, منا میں جو حاجی لوگ وہاں منا میں قیام کرتے ہیں اس دن کو جو ہے سب سے افضل دن جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا. اور یہ دن, ان دنوں کو اتنی بڑی اہمیت, اتنی بڑی فضیلت, اتنا بڑا مقام کیوں دیا گیا؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا کہ ان دنوں کی اتنی بڑی فضیلت ہے تو کیا رمضان کے دنوں کو بھی اتنی بڑی فضیلت حاصل ہے نہیں, تو آپ نے کہا, نصوص کو جمع کر کے قرآن حدیث کے جو بھی دلائل ہیں اس کو سامنے رکھ کر آپ نے کہا کہ راتوں میں اگر دیکھا جائے, راتوں میں اگر دیکھا جائے تو سب سے افضل راتیں جو ہیں رمضان کے آخری عشرے کی راتیں, کیونکہ اس میں لیلۃ القدر جیسی عظیم رات, تو راتوں میں سب سے افضل راتیں رمضان کے آخری عشرے کی راتیں آپ نے قرار دی. اور کہا دنوں میں سب سے افضل دن ذوالحجہ کے جو ہے یہ 10 دن ہیں, ابتدائی 10 دن, تو اس طرح آپ نے تطبیق دی. اور حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں آپ نے کہا ان ایام کے سلسلے میں اتنی فضیلت اس کو کیوں عطا کی گئی, تو آپ کہتے ہیں کہ حق بات یہ ہیں, صحیح بات یہ ہیں کہ ان دنوں میں جو ہیں بہت ساری عبادتیں جو ان دنوں میں جمع ہوتی ہیں, سال میں جو ہیں اتنی پوری مکمل عبادتیں جو ہے جمع نہیں ہوتی, کیونکہ سال بھر ہم روزہ رکھتے ہیں یعنی نفلی روزے, پیر جمعرات, ایام بیز میں نے کہا, رمضان کے فرض روزے ہم رکھتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, صدقہ کرتے ہیں اور دیگر نوافل ہم ادا کرتے ہیں, لیکن حج جیسی عظیم عبادت, حج جیسی عظیم عبادت صرف انہی دنوں میں جمع ہوتی, انہی دنوں میں حج جیسی عظیم عبادت کی جاتی ہے. تو ارکان اسلام اگر مکمل طور سے دیکھیں اور دیگر نوافل سنن انہی دنوں میں جو ہے جمع ہو جاتے ہیں, اس لیے جو ہے ان دنوں کو یہ عظیم فضیلت جو ہے عطا کی گئی. اور اسی طرح جیسے میں نے اشارہ کیا ابھی کہ حج عمرہ جیسی عظیم عبادت جو ہے ان ایام میں انجام دی جاتی ہیں, جس کی کافی بڑی فضیلت العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک عمرے کے بعد دوسرا عمرہ ادا کرنا دونوں کے درمیان چاہے کتنے سال بھی گزر گئے ہوں، چاہے ایک سال میں ہم کریں عمرہ ایک عمرے کے بعد دوسرا عمرہ یا کئی سال کے بعد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک عمرے کے بعد دوسرا عمرہ ادا کرنا دونوں کے درمیان جو بھی گناہ انسان سے ہوتے ہیں اس کے لیے کفارہ بن جائے گا۔ والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، کہا کہ حج مبرور، حج مقبول، وہ حج جو سنت کے مطابق کیا جائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کیا جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا جو طریقہ، مکمل طریقہ، اس کے ارکان، اس کے شروط، اس کے واجبات، اس کے سنن، مکمل طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اس طریقے کے مطابق اخلاص کے ساتھ اور بغیر کسی گناہ اور فسق و فجور کے کام انجام دیے بغیر اگر بندہ ادا کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا بدلہ صرف اور صرف جو ہے جنت، اس کا بدلہ صرف اور صرف جنت۔ تو ہم میں سے جس کو اللہ نے طاقت دی ہے ان کو پوری کوشش کرنا چاہیے کہ ان فضیلتوں کو، ان جو ہیں اجر و ثواب جس کی خوشخبری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہیں اللہ کی طرف سے، اس کو حاصل کرنے کی ہم پوری کوشش کریں، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ اور اسی طرح ان ایام میں جو ایک اہم عبادت جس کی کافی ترغیب دلائی گئی ہے جس کی طرف، ذکر الہی، اللہ کا کثرت سے ذکر کیا جائے، اللہ کو کثرت سے یاد کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایام کی فضیلت بتائی، اس میں آپ نے کہا کثرت سے تم لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اور الحمدللہ کثرت سے پڑھا کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے یہ ترغیب دلائی، اور اسی یہی وجہ تھی کہ صحابہ کرام میں سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے صحیح میں ذکر کیا ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ان دنوں میں بازار جایا کرتے تھے، بازار جا کر بلند آواز سے جو ہیں تکبیر بلند کیا کرتے تھے، اور اتنی زور سے آپ تکبیر بلند کرتے کہ بازار میں جتنے لوگ ہوتے سن کر جو ہیں خریدنے والے بیچنے والے سب سن کر بلند آواز سے جو ہیں اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہوتی تھی بازار میں۔ یہ صحابہ کرام کا عمل تھا، اٹھے بیٹھے لیٹے، جہاں بھی ہم رہیں، کاروبار میں رہیں، گھر پر رہیں، کہیں بھی رہیں، اللہ کا ذکر کثرت سے کریں، خاص طور سے ان اذکار کی پابندی ہم کریں جس کی کافی فضیلت احادیث میں آئی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، جس کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دو کلمے زبان پر آسان ہیں، اس کا ادا کرنا بہت آسان ہے، حبیبتانی علی الرحمن، اللہ کو سب سے زیادہ پسند، ثقیلتانی فی المیزان، قیامت کے دن میزان میں سب سے بھاری ہوں گے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ہم میں سے ہر ایک آسانی کے ساتھ اس کو انجا کہہ سکتے ہیں، زبان پھیلا سکتے ہیں، اس کا ورد کثرت سے ہونا چاہیے۔ اور اسی طرح جسے میں نے کہا سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، جس کو باقیات الصالحات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اور ایک دوسری روایت میں آپ نے ان چار کلمات کے بارے میں کہا یہ دنیا وما فیہا سے بہتر، دنیا اور دنیا میں جتنی چیزیں ہیں تمام سے بہتر یہ کلمات، یہ کلمات اور دیگر احادیث میں جو ہیں روایتوں میں اس کی کافی فضیلت آئی ہے۔ اسی طرح لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اس کو بھی کثرت سے جو ہے پڑھنا چاہیے، یہ کنز من کنوز الجنہ کہا گیا، جنت کا خزانہ ہے۔ اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہیں جو بھی اذکار، جو کلمات ذکر کے وارد ہیں، اس کا خاص اہتمام ہمیں کرنا چاہیے، جہاں بھی موقع ملے، اور ذکر کے لیے کوئی خاص وقت اللہ تعالیٰ نے مقرر نہیں کیا، جہاں چاہیں ہم، اس کے لیے وضو بھی شرط نہیں، آسان ہے یہ عبادت، بہت آسان ہے، تو اس کو کرنا چاہیے۔ اور ذکر کے بارے میں آپ جانتے بہت فضیلت آئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونا چاندی خرچ کرنے سے بھی زیادہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ افضل قرار دیا کہ انسان جو ہے اللہ کا ذکر کریں، اللہ کا ذکر کثرت سے ہم کریں۔ اسی طرح ان دنوں میں جو ہیں فرائض کے علاوہ سنن نفل نمازوں کی پابندی کریں، نفل نمازوں کی پابندی، خاص طور سے اشراق کی نماز، اشراق کی نماز کا اہتمام، اشراق کی نماز، فجر کی نماز کے بعد سے اگر ذکر کرتے ہوئے بیٹھ جائیں، قرآن کی تلاوت ہو اور دیگر جو بھی عبادت ہم کر سکتے ہیں، دعا ہیں، استغفار ہیں، یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے اور طلوع ہونے کے 15-12 منٹ کے بعد اس کا جو وقت ہوتا ہے، دو رکعت نماز پڑھنا، دو رکعت، اور اس کی فضیلت مکمل حج، مکمل عمرے کا ثواب، اللہ اکبر۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جنہوں نے اب تک جو ہیں حج ادا نہیں کیا، یا توفیق نہیں ملی، یا عمرہ ہم نے نہیں کیا، گھر بیٹھے ہم روزانہ جو ہے فضیلت ہم حاصل کر سکتے، صرف دو رکعت، اور یہ جو وقت ہوتا ہے ایک گھنٹے سے لے کر سوا گھنٹہ فجر کے بعد، اس کی پابندی کریں۔ اس کے علاوہ چاشت کی نماز ہیں،
दो रकात कम से कम जो है, और ये नमाज जो है अगर फौरन अदा की जाती है तो इसको इशराक कहा जाता है। जैसा कि साले फौदान हफीज़ुल्लाह ने कहा, डॉक्टर साले फौदान हफीज़ुल्लाह ने, कि अगर ये फौरन अदा की जाए सूरज तुलू होने के बाद, इसको इशराक का नाम दिया गया। अगर सूरज की गर्मी जब ज़्यादा हो, तकरीबन 10:30 या 11:30 बजे सूरज की तपिश गर्मी ज़्यादा होती है, उस वक्त अगर अदा की जाए इसको चाश दुहा कहा गया, और अगर जवाल से पहले सलातुल अवाबीन इसको कहा गया। तो कम से कम दो रकात हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा फ़तेह मक्का के मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 रकात जो है आपने चाश की पढ़ी हैं, इसका अहतमाम हम करें, इसकी कोशिश करें। और इसके अलावा जिसे रोज़े का मैंने जिक्र किया, उसके अलावा सदक़ा व खैरात, सदक़ा व खैरात अगर किसी की ज़कात इन अय्याम में वाजिब हो गई, ज़कात अदा करें, रिश्तेदारों में जो गरीब हैं उनको दें, दो सवाब मिलेंगे, अजर सिला रहमी का अजर सवाब और ज़कात अदा करने का। उसके अलावा आम नफली सदक़ा व खैरात करें, आम नफली सदक़ा व खैरात, इसी तरह कुरान मजीद की तिलावत, कुरान मजीद की तिलावत, और पूरी कोशिश करें कि जिस तरह रमदान में हमने कोशिश की, रमदान के आखिरी अशरे में जैसे हमने कोशिश की, क्योंकि वो सबसे अफजल रातें, जैसा शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया का मैंने कौल जिक्र किया, तो ये सबसे अफजल दिन है रमदान की तरह। इन दिनों में जो है मेहनत हमें करनी चाहिए, दीगर जो भी जिसको भी नेकी कहा गया, अच्छा काम कहा गया, इबादत कहा गया, हर अच्छे काम में जो है आगे बढ़ने की कोशिश करें। और आखिरी बात कह के अपनी बात को मैं ख़त्म करूं कि कुर्बानी जैसा अदीम अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकर्रुब हासिल करने का सबसे अदीम अमल है। फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, इसमें भी अल्लाह ने हुक्म दिया, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़्वा मिनकुम। इन तमाम आयतों में अल्लाह ने कुर्बानी की तरफ अल्लाह ने रग़बत दिलाई, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक कहा कि जिसके पास ताकत हो और कुर्बानी ना करें वह हमारे ईदगाह के करीब तक ना आए। तो उलमाए किराम ने तमाम नुसूस को जमा करके कहा कि ये सुन्नत मुअक्कदा है, और जो ताकत रखता है उसको छोड़ना नहीं चाहिए। यहाँ तक के बाद सलफ़ ने यह भी कहा, इंसान जो है अपनी दुनियावी कारोबार, दुनियावी जो भी काम वकाज है उसके लिए, शादी है, दीगर जो भी हैं उसके लिए खर्च लेता है, और अल्लाह से उम्मीद रखता है कि अल्लाह ताला उसको अदा करने की तौफीक देगा। तो बाद सलफ़ ने यह भी कहा, अगर किसी को खर्ज लेकर कुर्बानी देना पड़े, खर्ज लें, कुर्बानी करें, इंशाल्लाह अल्लाह के लिए आप ले रहे हैं कर्ज, अल्लाह के लिए आप कर्ज ले रहे हैं, अल्लाह ताला ज़रूर जो है उसको अदा करने की आपको तौफीक देगा। तो जिसके भी पास ताकत है, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ बकरा आप दें, ऊँट दें, बल्कि गाय में जो हिस्से हैं, ऊँट में जो हिस्से बताए गए हैं उसमें भी आप शिरकत करके जो है फजीलत हासिल कर सकते हैं। और आखिरी बात कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब हम ज़िलहिज्जा का चाँद नज़र आ जाए, आज 29 दिन ख़त्म हो चुके हैं, शायद चाँद नज़र आ गया हो तो ये अय्याम शुरू हो चुके हैं, और हम पर वो पाबंदी आयद होगी। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से जो हदीस मरवी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इज़ा रअयतुम हिलाल ज़िलहिज्जा व अरादा अहदुकुम अन युदहिया फला यमसिक मिन शअरिही वला मिन अत्फारिही शयअन। आपने हुक्म दिया कि जब तुम ज़िलहिज्जा का चाँद देख लो और तुम में से कोई कुर्बानी करना चाहता है तो अपने बाल और नाखून जो है ना काटे, जब तक कुर्बानी ना दें, 10 ज़िलहिज्जा में कुर्बानी देने तक जो है ये पाबंदी हम पर आयद होगी। और ये पाबंदी सिर्फ उस पर है जो घर का ज़िम्मेदार है, घर का जो ज़िम्मेदार है जो कुर्बानी देना चाहता है उसकी तरफ से, अगर घर के तमाम अफराद की तरफ से एक एक कुर्बानी है तो तमाम पर पाबंदी होगी। ये चंद बातें जो अशर ज़िलहिज्जा की फजीलत के ताल्लुक से थी, जिसको मैंने मुनासिब समझा। अल्लाह से दुआ है रब्बुल जलाल मुझे और आपको, तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों को सही मानों में जिस मकसद के लिए अल्लाह ने पैदा किया है, मकसद इबादत, इबादत के लिए अल्लाह ताला हमें सही मानों में अल्लाह की इबादत करने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह हमारे आमाल में खुलूस अता फरमाएं, रियाकारी से अल्लाह बचाएं, और सुस्ती काहली से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाएं। इन अय्याम की जो फजीलत आई है और जो आमाल हमें करना है सही मानों में सुन्नत के मुताबिक अंजाम देने की तौफीक अता फरमाएं। जब तक अल्लाह दुनिया में जिंदा रखे, हालत ईमान पर जिंदा रखे, खातिमा हो तो ईमान की हालत में हो। अक़ुलु हज़ल क़ौल वस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।